کہ اللہ اس کو اپنی جہالت کا کم علمی کا اعتراف ہے کہ اللہ تو حامی و ناصر و مددگار ہو جا, تو حامی و ناصر و مددگار ہو جا. سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العلیم الحکیم. پروردگار جو بھی تو نے سکھایا بس وہی تھوڑا بہت علم ہے. اے اللہ علم کے سمندر کا جو ہے قطرہ بھی نہیں. پروردگار تو ہی علیم ہے, تو ہی حکیم ہے, تجھ سے ہی مدد کے پانی بنے, تو ہی مددگار ہے. اے اللہ آسانی کا معاملہ فرما مولا کریم. کوئی سا بھی معاملہ جب تک تو اسے آسان نہ کر دے آسان نہیں ہو سکتا. پروردگار ہمارے اس معاملے کو بھی آسان کر دے, ہمارے اس کام کو بھی آسان کر دے, اپنی رحمت سے آسان کر دے, اپنی توفیق سے آسان کر دے. اے اللہ ہمارے جو دوست احباب ہیں ان کا ساتھ, ہمارے جو بزرگ ہیں ان کی سرپرستی, اور ہمارے اساتذہ اور ہمارے علماء اکرام کی رہبری اور ان کا ارشاد. اے اللہ ہمارے ساتھ ہمیشہ قائم و دائم جاری و ساری رکھ. اے اللہ اس کام کو اپنے فضل سے قبولیت کا ذریعہ بنا, نافعیت کا ذریعہ بنا. اے اللہ اس سے آسانی کی اور قبولیت کی دعا کرتے ہیں. اے اللہ اس کام کو آسان بھی کر دے اور قبول بھی کر دے. اے مولا کریم ہمارے پیشرو حضرت مولانا شیخ عبدالبہاء فاروقی ندوی رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت مولانا اعظم علی اللہ صاحب صدیقی ندوی رحمۃ اللہ علیہ, ان حضرات کی حق کے معاملے میں ہمیں اتباع کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہر قسم کے شر سے حفاظت فرما. مولا کریم میرے شر سے لوگوں کی حفاظت فرما, لوگوں کے شر سے ہم سب کی حفاظت فرما. اے اللہ تو ہی آسانی پیدا فرما, خیر پیدا فرما, خصوصی خیر کا, عافیت کا, نوازش کا معاملہ فرما. اور اے اللہ اپنے پاس سے رحمت, برکت اور قبولیت ہمارے اس معاملے میں پیدا فرما. اللہ ہماری دعاؤں کو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے قبول فرما. اللهم صل على محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.